یہ بات سمجھائی گئی. اس کے بعد پھر امام بخاری نے اسی کے ساتھ متصل اگلے باب میں, گیارہویں باب میں, اسی علم کو اور عالم کو اور عالم کی ذمہ داری کو الیبوریٹ کرتے ہوئے آگے حدیث بیان کی. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, یعنی میں اس گفتگو کا آغاز جو میں نے کیا ہے وہ علم اور عالم کے آداب سے کیا ہے. علم کیا ہے, عالم کون ہے, اور علم اور عالم کے لیے آداب اور شرائط کیا ہے. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا, عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یسروا. اب دیکھیے امام بخاری اسے علم کے باب میں لا رہے ہیں, یعنی امور دین کے عام معاملات میں اس کے اطلاق کی بات نہیں ہو رہی, حالانکہ دین سارا کا سارا الدین یسر, دین سارا کا سارا آسانی پر قائم ہے. اللہ نے پورے دین میں کوئی تنگی اور کوئی مشکل, کوئی ڈیفیکلٹی اور انکنوینئنس نہیں بنائی, یہ تو پورے دین کا ایک کریکٹر ہے. مگر اس حدیث کو امام بخاری کتاب العلم اور باب العلم قبل القول والعمل اور علم اور عالم کی شرح میں جب یہ حدیث لاتے ہیں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں وہ عالم کی ذمہ داری بیان کر رہے ہیں امام بخاری, اس لیے اس ترجمۃ الباب کے تحت وہ حدیث لائے ہیں. اور وہ حدیث بیان کرتے ہیں, انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا, قال یسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اہل علم کی ذمہ داری یہ ہے جب وہ دین کا علم لوگوں تک پہنچائیں, تبلیغ کریں, تقریر کریں, تحریر ان کی ہو رہی ہو, کتاب لکھیں, خطاب کریں, لوگوں کو تعلیم و تبلیغ کریں, تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ دین کو ایسا بیان کریں کہ انہیں دین آسان لگے. یسرو, آسانی پیدا کرو, دین مشکل بنا کے پیش نہ کرو. بلا تؤثرو, اور تنگی پیدا نہ کرو, دین کا یہ رخ نہ بنا کے لوگوں کو دکھاؤ اور بتاؤ کہ وہ لگے, انہیں محسوس ہو کہ دین بڑا تنگ ہے اور اس پر عمل کرنا بڑا مشکل ہے. پھر فرمایا, وبشرو ولا تنفرو, اور دین کے وہ رخ اس انداز کے ساتھ تعلیم, ان کی تعلیم کا یہ رخ ان کے سامنے رکھو کہ انہیں دین کی طرف رغبت پیدا ہو, وہ ان کی طبیعتوں میں فرحت پیدا کرے, خوشخبری کا باعث بنے. ولا تنفرو, اور ایسا تبلیغ اور ایسی تعلیم نہ دو جس سے انہیں نفرت کے فتنے میں مبتلا کر دو, نفرت پیدا نہ کرو, کسی کی تنقیص نہ کرو, کسی کی ایسی بات نہ کرو کہ کسی کی شان پہ حرف آ جائے اور اس ہستی کے بارے میں لوگوں کے ذہنوں میں ایک تنفر اور دوری پیدا ہو جائے. کسی ذات اور کسی ہستی کے بارے میں ایسا کلام نہ کرو کہ اس ذات اور ہستی کے بارے میں کہ جو مقدسات دین میں سے ہیں اور جو دین کے عمائد میں سے, اراکین میں سے ہیں, ان ستونوں میں سے جن پر دین کی عمارت قائم ہے اور جن کے ذریعے امت تک دین کی خیرات پہنچی ہے, انہی کے بارے میں نفرت پیدا ہو جائے. ایسا کام نہ کرو. ولا تنفرو, اگر ان کے بارے میں تم نے لوگوں کو ذہن خراب کر دیے تو صرف ایک ہستی کے بارے میں نہیں خراب کیا, پورے دین سے متنفر کر دیا. کیونکہ یہی تو وہ راستے تھے جن کے ذریعے دین آقا علیہ السلام سے چل کے ہم تک پہنچا, اور اگر تم نے تنفر پیدا کر دیا کسی بات سے تو پھر وہ صرف ایک ہستی یا چند ہستیوں کے بارے میں نہیں بلکہ پورے دین اسلام کے بارے میں نفرت پیدا کر دی. یہ شرائط اور آداب بیان کیے صرف علم کے لیے اور عالم کے لیے. تو یہ وہ بنیادی چند چیزیں تھیں. یہ سارا کچھ اس کو نصیب ہوتا ہے جس کو اللہ نے تفقہ عطا کیا ہو. یہ سب کچھ اسے نصیب ہوتا ہے جسے اللہ رب العزت ربانیین میں شامل کرے اور تفقہ عطا کرے. اور ایک بات امام بخاری کے حوالے سے عرض کر دوں کہ تفقہ ملتا کسے ہے اور ملتا کہاں سے ہے. تفقہ جس کی بات ہو رہی ہے, جس کے ذریعے یہ آداب علم آتے ہیں, یہ آداب تعلیم آتے ہیں, آداب تبلیغ آتے ہیں, یہ تفقہ ایک خیرات ہے اور عطا اس کی بارگاہ الہی سے ہوتی ہے اور تقسیم صرف بارگاہ مصطفیٰ سے ہوتی ہے. یاد رکھ لیں, تفقہ ایک خیرات ہے, تفقہ ایک
خیرات ہے اور ہر خیرات دینے والا صرف اللہ ہے، اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے، اور کوئی مسلک اور کوئی مکتب فکر بھی میرا اپنی راہ خیال ہے کہ اس بارے میں کوئی دوسری رائے نہیں رکھتا ہوگا کہ حقیقت میں ہر خیرات دینے والا اور عطا کرنے والا اللہ ہے، مگر تقسیم مختلف جگہوں سے ہوتی ہے۔ تو تفقہ بھی ایک ایسی خیرات ہے جو عطا تو اللہ کرتا ہے مگر تقسیم صرف در مصطفیٰ سے ہوتی ہے۔ سو جو لوگ جن کی نسبت در مصطفیٰ سے ہوگی، آقا علیہ السلام کے قدموں سے جو منتسب اور منسوب ہوں گے، آقا علیہ السلام کی بارگاہ کے ساتھ جن کا روحانی تعلق اور ارتباط ہوگا، اسی حضور کے قدمین کی نسبت سے ہی انہیں تفقہ کی خیرات ملے گی۔ اور جو خود اپنے قلب میں، روح میں، علم میں، عقل میں، عقیدے میں، فہم میں، جنہوں نے خود کو بارگاہ مصطفیٰ سے کاٹ رکھا ہو، انہیں تفقہ کی خیرات کہاں سے ملے؟ اور جب تفقہ کی خیرات ہی نہیں ملے گی تو یہ آداب علم کہاں سے آئیں، اور تبلیغ و تعلیم کے ساری شرائط کہاں سے نصیب؟ اب وہ حدیث ہے، امام بخاری نے اسی کتاب العلم کے باب نمبر 13 کا عنوان قائم کیا ہے، باب و من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین۔ امام بخاری نے یہ باب باندھا ہے، باب نمبر 13۔ پہلے یہ حدیث باب نمبر 10 کے تحت آیت قرآن مجید کی تفسیر میں لائے ہیں، باب بنا کے ترجمۃ الباب بنایا، اور اس میں جو حدیث آپ نے عمر بھر سنی، مگر لطف کی بات یہ ہے کہ جس سے بھی آپ نے الا ماشاء اللہ اساتذہ اور علماء اور ماہرین فن کے سوا جب بھی آپ نے کبھی خطابات میں سنی ہوگی یہ حدیث، تو دو الگ ٹکڑوں کی صورت میں سنی، اور ہر ایک نے موقع مال کے مطابق ایک ہی ٹکڑا بیان کیا، کسی نے دوسرے موقع پر دوسرا بیان کیا، اور کامل مضمون کے یہ وارد کہاں ہوئی حدیث اکٹھا بہت کم موقع ملا ہوگا سننے کا، وہ آج بتاتا ہوں۔ اور وہ یہ کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا، من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین وانما انا قاسم واللہ یعطی۔ اس حدیث کا مضمون یہ ہے، پورا کامل مضمون یہ ہے۔ اب اس مضمون کے دو جملے ہیں جو آقا علیہ السلام کے ایک ہی وقت صادر ہونے والے کلام کا حصہ ہیں، ایک ہی وقت۔ اب اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، آقا فرمایا کہ جس سے اللہ تعالی خیر کا ارادہ فرماتا ہے، اللہ تعالی جس شخص سے خیر کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین میں تفقہ عطا کر دیتا ہے، یعنی علم دین میں گہرائی اور گرائی عطا کر دیتا ہے، علم دین میں تعمق عطا کر دیتا ہے، علم دین میں پختگی اور علم دین میں وسوق اور تمسک عطا کر دیتا ہے، اور وہ شخص علم دین میں واثق ہو جاتا ہے، وہ تفقہ فی الدین اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے اس کو جس سے بھلائی کا ارادہ کرے۔ وَإِنَّمَا، فرمایا فوری بات کہ اب تم کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ تفقہ فی الدین کی خیرات اللہ تعالیٰ دیتا کس ذریعے سے ہے، فرمایا وَإِنَّمَا، یہ کلمہ حصر ہے، کلمہ حصر ہے، مطلب صرف اور صرف یہ ملتا اس طریق سے ہے، کسی اور طریقے پر سوچو گے غلط ہوگا۔ اِنَّمَا کلمہ حصر ہے کہ یہ تفقہ فی الدین صرف اس کے ملنے کا طریقہ یہ ہے کہ اِنَّمَا اَنا قَاسِمٌ، یہ تفقہ فی الدین کی خیرات صرف میں تقسیم کرتا ہوں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اِنَّمَا اَنا قَاسِمٌ، تفقہ فی الدین کی خیرات صرف میں تقسیم کرتا ہوں، صرف بارگاہ مصطفیٰ سے ملتی ہے۔ جن لوگوں نے اپنی قلبی اور روحانی نسبت آقا علیہ السلام کے قدمین شریفین سے جوڑ لی ہے، حضور کی بارگاہ سے جو منتسب اور مرتبط ہو گئے ہیں، جنہوں نے اپنا دامن مراد حضور کی بارگاہ کے سامنے پھیلا رکھا ہے، اور جو در مصطفیٰ کے سائل بن گئے ہیں، اور ہر وقت ان کی توجہ قلب و روح کی علم کے لیے، خیرات کے لیے حضور کی طرف رہتی ہے، انہوں نے آقا سے منہ پھیر نہیں رکھا، وہ خود کو حضور سے بے نیاز نہیں بنا بیٹھے، اور وہ خود کو آقا علیہ السلام کی محتاجی سے الگ نہیں کر بیٹھے، ہر وقت حضور کے محتاج رہتے ہیں، در مصطفیٰ پہ جھکے رہتے ہیں، حضور کی بارگاہ کے سائل رہتے ہیں، دامن مراد آقا کی بارگاہ میں پھیلائے رکھتے ہیں۔ واللہ یعطی، اور عطا اللہ کرتا ہے، فرمایا عطا اللہ کرتا ہے، عطا اللہ کرتا ہے مگر تقسیم میں کرتا ہوں۔
تو یہ تو نہیں فرمایا کہ عطا بھی اللہ کرتا ہے اور تقسیم بھی اللہ کرتا ہے. اس نے کام بانٹ دیا, عطا کر دیتا ہے, عطا ایک جگہ اترتی ہے اور قاسم ساری کائنات کے لیے مصطفیٰ کو بنا دیا. تو امام بخاری کا عقیدہ دیکھیے کہ علم کے باب میں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ علم اور تفکر خود ایک خیرات ہے اور اس خیرات کا منبع اور چشمہ ہی بارگاہ مصطفیٰ ہے. تو جو حضور علیہ السلام کی بارگاہ کا سوالی ہے تو ہمیشہ خیرات سوالیوں کو ملتی ہے. جو سوالی نہیں اسے کون خیرات دیتا ہے؟ تو جو بارگاہ مصطفیٰ کا سوالی ہے وہ تفکر فی الدین کی خیرات پاتا ہے, اور جو بارگاہ مصطفیٰ سے ہی متمرد ہو اور جس نے وہاں سے منہ پھیر لیا ہو اور بے نیاز کر لیا ہو اپنے آپ کو حضور کی محتاجی سے ہی, اس کو تفکر فی الدین کی خیرات نہ ملی. جب تفکر فی الدین کی خیرات نہ ملی تو مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے اس کے ساتھ خیر کا ارادہ نہیں کیا. جب خیر کا ارادہ نہ ہوا وہ عالم ربانی نہ ہوا. جب عالم ربانی نہ ہوا تو علم اور تعلیم اور تعلم اور تبلیغ کے آداب ہی نہ ہوئے اس کے پاس. سو جو کچھ پھر وہ کہے گا اس سے امت میں سوائے نفرت کے اور کیا پیدا ہوگا؟ فتنہ ہی پیدا ہوگا, خیر نہیں پیدا ہوتی. خیر اسی کے کلام سے پیدا ہوگی جس کے ساتھ اللہ نے خیر کا ارادہ کیا ہے. خیر اسی کے کلام سے پیدا ہوگی جس کے ساتھ اللہ نے خیر کا ارادہ کیا ہے, اور اگر اللہ نے اس سے خیر کا ارادہ نہیں کیا تو اس سے خیر صادر کیسے ہو؟ تو یہ ایک ابتدائی اور بنیادی بات تھی جو میں نے ابتدا کے لیے امام بخاری کے کتاب العلم کے اس باب سے آپ کے سامنے